حضرت مسلم معود رضی اللہ عنہ نے انیس سو بارہ کے اواخر میں حج کی سعادت حاصل کی اور مکہ سے خط تحریر کیا جس میں آپ نے تحریر فرمایا اس سفر میں بہت سے تبلیغ کے موقع بھی ملتے رہے ہیں اور بہت سے نئے تجربات بھی ہوئے ہیں شریف مکہ سے بھی ملنے کا اتفاق ہوا ایک اور خط میں فرمایا معلوم نہیں کہ کس طرح مکہ میں ہماری آمد کی اطلاع ہو گئی اور اکثر ہندوستانی اس بات کو جانتے ہیں مکہ میں میں کچھ ایسا مشہور ہوا کہ بازار میں لوگ بعض دفعہ اشارہ کر کے ایک دوسرے کو بتاتے ہیں کہ ابن قادیانی اللہ اللہ قادیان حضرت صاحب کی وجہ سے کیسا مشہور ہوا تاریخ احمدیت میں اس موقع کے بارے میں تحریر ہے وہاں پر لوگوں میں علماء نے بہت غلط باتیں مشہور کر رکھی تھیں مثلا یہ کہ حضرت اقدس مسیح ماود علیہ السلام نعوذ باللہ شرع نبوت کے مدعی ہیں نیز آپ نے جہاد کو قطعی حرام قرار دے دیا ہے ایک شخص نے جو رشتے میں آپ کے ماموں تھے اور بھوپال کے رہنے والے تھے بھوپال کے ایک رئیس خالد نامی کے ساتھ مل کر آپ کے خلاف سخت شورش بھی شروع کر دی اور لوگوں کو یہ کہہ کر بھڑکانے لگے کہ یہ قادیانی کفر پھیلاتے ہیں اور ساتھ ہی اہل حدیث مولوی ابراہیم سیال کوٹی کو جو اس سال حج کو گئے تھے مباحثے کے لیے آمادہ کر لیا مقصد یہ تھا کہ مکے میں باقاعدہ حکومت کوئی نہیں اگر مباحثہ ہوا تو لوگ جوش میں آ کر انہیں قتل کر دیں گے اس شخص نے یا اس کے ساتھیوں نے گورنمنٹ حجاز کو بھی توجہ دلائی کہ آپ کے خلاف فوری کاروائی کرے اور اس فتنے کو بڑھنے سے روکے عبد المحی عرب صاحب جو ایک احمدی دوست آپ کے ساتھ حج کو گئے ہوئے تھے کے پاس جب مولوی ابراہیم صاحب کی دعوت مباحثہ پہنچی تو عرب صاحب نے پیغام لانے والے کو جواب دیا کہ ہم یہاں مباحثات کے لیے نہیں آئے حج کی غرض سے آئے ہیں حضرت صاحبزادہ صاحب کو اس اشتعال انگیزی کا ابھی تک کوئی علم نہ تھا ایک دن آپ ایک عرب عالم مولانا عبدالستار قبطی کو جو شریف مکہ کے بچوں کے استاد تھے تبلیغ کے لیے گئے وہ عقیدے کے لحاظ سے اہل حدیث تھے مگر چونکہ ان دنوں اہل حدیثوں کو سخت نفرت اور حکارت کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا اس لیے وہ اپنے تئیں ہمبلی ظاہر کرتے تھے آپ کافی دیر تک ان کو تبلیغ کرتے رہے آخر وہ کہنے لگے آپ نے مجھے تو تبلیغ کر لی ہے اور آپ کی باتیں بھی معقول ہیں لیکن میرے سوا کسی اور کو تبلیغ نہ کریں ورنہ آپ کی جان کی خیر نہیں اور خطرہ ہے کہ کوئی شخص آپ پر حملہ نہ کر بیٹھے یا حکومت ہی آپ کو قید نہ کر دے پھر اس نے آپ کے غیر احمدی ماموں کا نام لیا کہ اس نے آپ کے خلاف اشتہار دیا یا دلوایا ہے اور لکھا کہ اگر انہیں اپنے دعوے کی صداقت پر یقین ہے تو مولوی ابراہیم صاحب سیالکوٹی سے مباحثہ کر لیں مولانا عبدالستار صاحب فرمانے لگے میں نے مولوی سیالکوٹی سے کہا ہے کہ کہیں جوش میں آ کر مباحثہ نہ کر بیٹھنا کیونکہ یہاں احمدیوں سے زیادہ اہل حدیثوں کی مخالفت ہے احمدیوں کے خلاف کسی کو اشتعال آیا یا نہ آیا تمہارے خلاف ضرور لوگ اٹھ کھڑے ہوں گے حضرت مسلح ماؤد رضی اللہ عنہ نے ان سے پوچھا کہ آپ کس طرف سے زیادہ خطرہ محسوس کرتے ہیں انہوں نے ایک عالم کا نام لیا کہ اسے تو بالکل تبلیغ نہ کرنا اس پر حضور نے ان کو بتایا کہ میں اسے ایک گھنٹہ تبلیغ کر کے آ رہا ہوں وہ حیران ہو کر بولے پھر کیا ہوا آپ نے فرمایا تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد وہ غصے اور جوش کی حالت میں یہ کہہ دیتے تھے کہ نہ ہوئی تلوار ہمارے قبضے میں ورنہ تمہارا سر قلم کر دیتا غرض مکے میں مخالفت کے باوجود اللہ تعالی کے فضل و کرم سے آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بشارتوں اور وعدوں کے مطابق آپ کے غلام کی آواز پوری قوت و شوکت سے آخر دم تک پہنچاتے رہے